بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. محترم حضرات، بزرگو، نوجوان بھائیو اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالی ہر قسم کی تعریف اور توصیف اور ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر قسم کی عبادت کا لائق اور اس کا اکیلا مستحق رب ہے، جس نے مجھ کو اور آپ کو اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا اور زندگی کے ہر معاملے میں اس کی بندگی کی راہ پر چلنے کی ترغیب دلائی، حکم دیا، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پر درود ہو، لاکھوں درود و سلام ہو، آپ کے ذریعے وہ شریعت ہم اور آپ کو عطا فرمائی جو ہر حال میں ہماری اور آپ کی رہنمائی کرتی ہے. اس وقت آپ سبھی حضرات اور خواتین اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ ہمارے اپنے ملک کے اندر ایک وبا عام ہے. اس وبا کے عام ہونے کی وجہ سے مسجدوں میں جمعہ اور جماعت پر پابندی لاگو ہو گئی ہے. لوگوں کو ایک دوسرے سے دور رہنے کی ترغیب دی جا رہی ہے اور یہ ہدایت دی جا رہی ہے کہ لوگ اپنے آپ کو جہاں تک ہو سکے اپنے در و دیوار میں، اپنے گھر کی در و دیوار میں قید کر کے رکھیں، اپنے آپ کو محدود رکھیں. اس صورتحال نے ہمارے اور آپ کے سامنے بہت سارے ایسے مسائل پیدا کیے ہیں جو مسائل شرعی رہنمائی چاہتے ہیں، اور انہی مسائل میں سے ایک بڑا ہی اہم مسئلہ ہے، وہ یہ کہ کیا کسی بیماری سے لوگوں کو اس قدر ڈرنا چاہیے؟ کیا کوئی بیماری خود بخود پھیل سکتی ہے؟ کیا واقعی معنوں میں ایک بیمار سے کوئی صحت مند آدمی ملے تو اس کی بیماری اسے لگ سکتی ہے کہ نہیں لگ سکتی؟ اگر کوئی یہ مانتا ہے کہ ایک بیمار آدمی سے صحیح سالم آدمی ملتا ہے تو وہ بیمار ہوتا ہے یا ہو سکتا ہے، تو کیا ایسا ماننا ایمان کے خلاف ہے؟ اللہ تعالیٰ پر اس کا جو ایمان ہے اس میں خلل کی علامت ہے؟ کیا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے توکل کے خلاف ہے؟ کیا ایسا ماننے والا آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کر رہا ہے، ایمانی کمزوری کا شکار ہے؟ یا پھر یہ کہ اسلامی شریعت ان سب معاملات میں ہمارے اور آپ کے سامنے دیگر تفصیلات رکھتی ہے؟ آج آپ حضرات کے سامنے میں اسی بات کو واضح کرنا چاہتا ہوں. خطبہ جمعہ اس کا موقع نہیں ہے. خطبہ جمعہ اگر ہوتا تو وہاں آپ کے سامنے وضاحت ہوتی، لیکن خطبہ جمعہ نہیں ہے تو یہ ایک انفرادی پیغام ہی آپ تک پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تاکہ ہم اور آپ اگر جیتے ہیں تو قرآن و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں جئیں، اور اللہ نہ کرے کسی کو موت آتی ہے تو وہ بھی قرآن و سنت کی تعلیمات کی پابندی کرتا ہوا اس دنیا سے جائے. حاضرین گرامی، اس سلسلے میں سب سے پہلی اور بنیادی بات جو مجھ کو اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے وہ یہ کہ اسلام نے ہم اور آپ کو ایک بڑا ہی اہم عقیدہ عطا فرمایا.
اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو اپنی تقدیر پر ایمان رکھنے کا حکم دیا ہے، اور وہ اللہ تعالی نے قرآن مجید کی اس آیت میں بھی بیان فرمایا، جو آیت کریمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے اپنی گفتگو کے آغاز میں پڑھی۔ اللہ نے فرمایا قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا، اے اللہ کے نبی آپ فرما دیجئے کہ ہمیں وہی تکلیف پہنچے گی جو اللہ تعالی نے ہمارے حق میں مقدر کی ہے، لکھی ہے۔ هُوَ مَوْلَانَا، وہی ہمارا مولا ہے۔ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، مومنوں کو چاہیے کہ وہ اللہ تبارک و تعالی ہی پر بھروسہ کریں۔ اس آیت کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ نفع نقصان کا مالک صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی ہے، ہر قسم کا نفع صرف اس کے اختیار میں ہے اور ہر قسم کا نقصان اسی کی مرضی کے تابع ہے۔ وہی ہماری تقدیر میں بیماری لکھے تو ہمیں لگ سکتی ہے، وہ ہماری تقدیر میں نہ لکھے تو بیماری ہم اور آپ کو نہیں لگ سکتی۔ اس لیے ایک مومن ہونے کے اعتبار سے میرے اور آپ کے ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالی ہی پر توکل رکھیں، اللہ تبارک و تعالی ہی پر بھروسہ کریں، اللہ تعالی کے علاوہ کسی کا ڈر ہمارے اور آپ کے دل میں گھر نہ کر پائے۔ نہ کسی زندہ سے ڈریں، نہ کسی مردہ سے ڈریں، نہ کسی بیماری کا ڈر اپنے دل میں پائیں پالیں، نہ کسی جانور کا، نہ کسی جرثومے جراثیم کا، نہ دنیا کی کسی چیز کا، کسی کا بھی ڈر ہمارے دل میں نہیں ہونا چاہیے۔ نفع و نقصان کا حقیقی مالک تو اللہ تبارک و تعالی ہی ہے۔ سانپ زہریلا ہے، ڈستا ہے تو اس کا زہر نقصان پہنچا سکتا ہے، لیکن اس کا زہر نقصان پہنچائے کہ نہیں پہنچائے یہ فیصلہ کرنے والا رب ذوالجلال ہے۔ اس لیے ہمارا توکل، ہمارا ایمان اللہ تبارک و تعالی ہی پر ہونا چاہیے۔ یہ ایک ایسا بنیادی عقیدہ ہے جو حق ہر مسلمان کو اسلامی شریعت نے سکھایا ہے۔ اسی لیے مومن کی یہ علامت ہے، ایک مسلمان کی یہ پہچان ہے کہ وہ حالات کیسے ہی کیوں نہ ہو اللہ پر اپنے توکل کو گھٹنے نہیں دیتا، اپنے توکل کو کمزور پڑنے نہیں دیتا۔ وہ اللہ تبارک و تعالی پر مکمل توکل کرنے والا اور اللہ تبارک و تعالی پر مکمل بھروسہ کرنے والا ہوا کرتا ہے۔ یہ سب سے پہلا اور بنیادی مسئلہ ہے جو ہمیں ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے، کسی بھی بیماری کے آنے سے پہلے بھی، کسی کی بیماری کے دورانیے میں بھی، اور کسی بھی بیماری کے جانے کے بعد بھی، ہم اور آپ کو اسی عقیدے کے ساتھ جینے مرنے کی فکر کرنی چاہیے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس عقیدے کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نے مختلف بیماریوں کے اسباب رکھے ہیں، مختلف نقصانات سے دوچار ہونے کے اسباب اللہ تعالی نے دنیا میں رکھے ہیں، آدمی کو مال کا، جان کا، اپنی عزت و آبرو کا، اپنی صحت کا، مختلف میدانوں میں نقصان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور ان نقصانات کے سامنا کرنے کے اسباب اللہ تعالی نے دنیا کے اندر رکھے ہیں۔ کیا اللہ پر توکل کا مطلب یہ ہے کہ آدمی ان اسباب کو اختیار کرنے، یعنی یہ بیماری کے جو اسباب ہیں یا تکلیفوں کے جو اسباب ہیں یا جو نقصانات کے اسباب ہیں، ان اسباب سے بچنے کی فکر نہ کرے؟ کیا توکل کا مطلب یہ ہے کہ آدمی ان باتوں سے احتیاط نہ کرے، ان باتوں کا لحاظ نہ کرے؟ یا پھر مطلب یہ ہے کہ آدمی اسباب اختیار کرے لیکن اسباب اختیار کرنے سے پہلے بھی، اسباب اختیار کرتے ہوئے بھی، اور اسباب اختیار کرنے کے بعد بھی اول و آخر صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی پہ بھروسہ کرے؟ یہ ایک اہم مسئلہ ہے جو مجھ کو اور آپ کو سمجھنا چاہیے۔ قرآن و سنت کی تعلیمات مجھ کو اور آپ کو واضح طور پر یہ بات بتاتی ہیں کہ اس معاملے میں لوگ افراط و تفرید کا شکار ہیں۔ کچھ لوگ وہ ہیں جو حد سے تجاوز کرتے ہیں تو اسباب ہی کو سب کچھ مان بیٹھتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ وہ خود نفع پہنچانے والے، نقصان پہنچانے والے ہیں، یہ غلط کر رہے ہیں۔ اور کچھ لوگ توکل کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ بیماریوں سے، نقصانات سے بچنے کے جو اسباب سے ہیں، ان اسباب کو بھی نہیں اختیار کرنا چاہیے۔ اسلامی شریعت کہتی ہے یہ دو انتہا ہے،
افراط و تفریط کی یہ دو انتہا ہیں، مومن کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ان دونوں کے درمیان وہ ہمیشہ رہتا ہے، وہ اسباب اختیار کرتا ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو دار الاسباب بنایا ہے، سبب اختیار کرتا ہے لیکن بھروسہ اللہ تبارک و تعالیٰ پہ کرتا ہے. اسے معلوم ہے کہ دنیا کی کوئی چیز اپنی مرضی سے خود نہ نفع پہنچا سکتی ہے نہ نقصان، نہ جن نہ جادو نہ کوئی بیماری نہ کوئی جراثیم نہ کوئی چیز کوئی بھی، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر وہ قوت رکھی ہو، زہریلا بنایا ہو، لیکن ان کا زہر ہم پہ اثر انداز ہو یہ ان کی مرضی پہ نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر موقوف ہے. اسی لیے وہ اسباب اختیار کرتا ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ پہ بھروسہ کیا کرتا ہے. یہ ایک بنیادی مسئلہ ہے جو ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے، اور افراط اور تفریط والی غلطی سے ہمیشہ بچنا چاہیے. نہ تو ہم یہ کہیں کہ سبب ہی سب کچھ ہے، اور نہ تو ہم یہ کہیں کہ نہیں سبب کچھ نہیں، اللہ پہ ہمارا بھروسہ ہے اس لیے ہم کسی سبب کو اختیار نہیں کریں گے. دونوں غلط ہیں اسلامی شریعت کی نظر میں. اس لیے ہمیں توکل کرنے والا ہونا چاہیے، لیکن توکل وہ جو اسلامی شریعت کی تعلیمات میں صحیح اترتا ہو، تعلیمات کی روشنی میں صحیح قرار پاتا ہو. اسی پس منظر میں آپ کے سامنے اس مسئلے کو واضح کرنا چاہتا ہوں کہ شریعت اسلامیہ کی نظر میں کیا کوئی بیماری خود بخود کسی کو لگ سکتی ہے کہ نہیں لگ سکتی؟ بیماری ایک آدمی سے دوسرے آدمی کو لگتی ہے کہ نہیں لگتی ہے؟ یہ ایک مسئلہ ہے جسے سمجھنے کی ضرورت ہے، اور آج بہت افسوس کی بات ہے کہ اس مسئلے کو نہ سمجھنے کی وجہ سے آج کئی قسم کے شر، کئی قسم کے نقصانات ہمارے اور آپ کے سامنے دکھائی دے رہے ہیں. اس لیے آئیے ہم سب سے پہلے اس مسئلے کو سمجھ لیتے ہیں، اور اس مسئلے کو سمجھنے کے بعد پھر ہم بات کرتے ہیں ان نقصانات کی جو ہمارے اور آپ کے سامنے اس مسئلے کو نہ سمجھنے کی وجہ سے ظاہر ہو رہے ہیں. اس سلسلے میں ہم اور آپ اگر دیکھنا چاہیں تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس مسئلے میں سب سے پہلی اور بنیادی حدیث ملتی ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے، بلکہ صحیح بخاری و مسلم کی بھی روایت ہے، آپ کہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا عدوى، لا عدوى، کوئی بیماری متعدی نہیں ہوتی، کوئی بیماری پھیلنے والی نہیں ہوتی. یہ صحیح بخاری کے الفاظ، صحیح بخاری کی روایت کے الفاظ، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا عدوى ولا طیرہ ولا ہام ولا صفر، نہ تو کوئی بیماری خود بخود پھیلتی ہے اور نہ ہی دوسرا بدشگونی کا معاملہ یا ستارہ پرستی کا معاملہ اور نہ ہی غول بیابانی کا معاملہ، ان کی کوئی حقیقت نہیں، اللہ کے نبی نے بیان فرمایا، یہ ہے لا عدوى. لیکن اسی صحیح بخاری کی اسی روایت کے اندر، اسی روایت کے اندر، اسی روایت کے اگلے الفاظ، سند بھی دوسری نہیں، اسی سند کے اسی متن کا اگلا حصہ ہمارے سامنے یہ بھی ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا صحیح بخاری کی روایت میں کہ فر من المجذوم فرارک من الاسد، کہ تم جزامی آدمی کو، کوڑ کا جو مریض ہوتا ہے، اس آدمی سے ویسے بھاگو جیسے تم شیر کو دیکھ کر بھاگتے ہو. اب یہاں مسئلے کو سمجھنے کی ضرورت ہے. کوڑ کا مرض سمجھا جاتا ہے کہ یہ متعدی مرض ہے، یہ مرض پھیلنے والا مرض ہے، لگنے والا، ایک مرض دوسرے ایک آدمی سے دوسرے آدمی کو لگ سکتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر کسی جزامی کو دیکھو، کسی کوڑ کے مریض کو دیکھو، تو تم اس کوڑ کے مریض سے ویسے بھاگو جیسے تم شیر کو دیکھ کر بھاگ کھڑے ہوتے ہو. اب بظاہر اگر آپ دیکھیں گے تو یہ دو حدیثیں ہیں، اور دونوں حدیثوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دو باتیں بتائی ہیں وہ ایک بات دوسری بات سے ایک دم مختلف نظر آتی ہے. لا عدوى، بیماری پھیلتی نہیں، اگر پھیلتی نہیں ہے تو پھر کسی جزامی سے ملنے میں ہمیں کیا حرج ہے، کسی جزامی سے ملنے میں ہمیں کیا حرج ہے، اور اگر جزامی سے بھاگنے کا حکم ہے تو پھر یہ بیماری نہیں پھیلتی کا مطلب کیا ہے. اس سلسلے میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہوں گا. اہل علم نے لکھا کہ بظاہر یہ دو حدیثیں ایک دوسرے کے خلاف بظاہر نظر آتی ہیں، لیکن حقیقت میں یہ دو حدیثیں آپس میں ٹکراتی نہیں ہیں. پھر مسئلہ کیا ہے؟ تو بعض اہل علم نے کہا کہ نبی علیہ السلام نے پہلے کہا تھا کہ فر من المجذوم فرارک من الاسد،
یہ جو کوڑ کے مریض کو دیکھ کر بھاگنے کی جو بات ہے اللہ کے نبی نے یہ پہلے کہی تھی، لیکن بعد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مسئلہ بتا دیا کہ لا عدوہ، کوئی بیماری خود بخود پھیلنے والی نہیں ہے، یعنی جسے متعدی بیماری کہتے ہیں یہ بیماری کوئی بیماری متعدی ہے ہی نہیں، کوئی بیماری پھیلنے والی ہے ہی نہیں، اس حدیث نے پہلی حدیث کو منسوخ کر دیا ہے، یہ بعض اہل علم نے اس کا معنی لیا ہے. لیکن میں آپ کے سامنے یہ بات بتانا چاہوں گا کہ یہ معنی حدیث کی روح سے صحیح نہیں ہے. حدیث کی روشنی میں یہ معنی حدیثوں کا لینا یہ درست نہیں ہے، منسوخ قرار دینا یہ درست نہیں ہے. کیوں درست نہیں؟ اس لیے کہ اگر یہ دو الگ الگ حدیثیں ہوتی تو شاید اس کے بارے میں سوچا جا سکتا تھا کہ ایک حدیث نے دوسری حدیث کو منسوخ کر دیا ہے. لیکن اگر آپ دیکھیں صحیح بخاری کی اس روایت میں جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اسی حدیث میں اللہ کے نبی نے کہا لا عدوہ ولا طیرہ ولا ہامہ، اور پھر آگے اللہ کے نبی نے اسی حدیث میں کہا فر من المجزوم فرارک من الاسد، کہ بیماری پھیلتی نہیں ہے لیکن تم مجزوم سے ویسے ہی بھاگو جیسے تم شیر سے بھاگتے ہو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک ہی حدیث میں ناسخ منسوخ اس انداز سے نہیں آ سکتے. تو یہ جنہوں اہل علم نے سمجھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا ہے کہ بیماری پھیلتی ہی نہیں ہے اور جو مجزوم سے بچنے کی بات ہے وہ منسوخ ہے، وہ بات صحیح نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ صحیح بخاری کی ایک ہی حدیث میں وہ الفاظ ہیں. ایسا تو نہیں ہو سکتا نعوذ باللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو میں ایسی بھی بات ہو کہ ایک جملے کی ابتدا جس چیز کو کا انکار کر رہی ہے اگلا جملہ ہی پھر اس کو ثابت کرنے والا ہو جائے، ایسا تو نہیں ہو سکتا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر اسے منسوخ اور ناسخ بھی مانے تو یہ تو الٹا معاملہ ہوگا. اللہ کے نبی نے کہا پہلے کوئی بیماری نہیں پھیلتی، بعد میں اللہ کے نبی نے کہا تم مجزوم سے ویسے بھاگو جیسے شیر سے بھاگتے ہو، اس کا مطلب یہ ہوا کہ لا عدوا والی بات منسوخ ہو جائے گی. اس لیے اس مسئلے میں سب سے صحیح موقف یہ ہے کہ ناسخ اور منسوخ کی بات کرنا یہ دلائل کی روشنی میں صحیح نہیں ہے. تب کیا ہونا چاہیے؟ حدیثوں میں نسخ کا مسئلہ اگر نہ ہو تو پھر جمع کی صورت آتی ہے، بلکہ جمع کی صورت بہتر ہوتی ہے. جمع کی صورت کیا ہے؟ اہل علم نے جمع کی دو صورتیں بتائیں، دونوں حدیثوں کو، دو طرح کی حدیثوں کو اکٹھا کر کے اہل علم نے اس کے دو مطلب بتائیں، اور ان دو مطلب کو سمجھنے کی ضرورت ہے. بعض اہل علم نے لکھا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ بیماری پھیلتی نہیں، یہی حق ہے، بیماری خود بخود پھیلنے والی نہیں، یہی حق ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں جن چیزوں کو سبب مانا گیا ہے، دنیا والے جسے سبب مانتے ہیں، اس سے بچنے کا حکم دیا. بیماری پھیلتی نہیں لیکن اس سبب سے بچنے کا حکم دیا. کیوں؟ کا اس لیے بچنے کا حکم دیا کہ کل اللہ تعالیٰ کے حکم سے اسے بیماری لگے گی تو آدمی کے دل میں وسوسہ پیدا ہوگا کہ میں اس کے ساتھ ملا تھا اسی لیے مجھے یہ بیماری لگی، تو وہ آدمی خود بخود نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کہی ہوئی بات کو جھٹلانے لگے گا. اللہ کے نبی نے جو بات کہی کہ بیماری نہیں پھیلتی ہے، اس بات کا انکار کرنے والا ہو جائے گا. اس لیے یہ کہا گیا بیماری پھیلتی نہیں ہے لیکن جو بھی دنیا میں سبب مانے جاتے ہیں اس سے تمہیں بہرحال بچنا چاہیے تاکہ ایسا نہ ہو کہ تمہارے دل کے اندر کہیں وسوسہ پیدا ہو جائے. اور اسی کو بعض اہل علم نے لکھا کہ یہ کمزور ایمان والوں کے لیے کہا گیا ہے، مضبوط ایمان والے جن کے دل میں وسوسہ پیدا نہ ہو ان لوگوں کے لیے اجازت ہے. ایسا مفہوم نکالنے کی کوشش کی، ایک معنی اس کا. لیکن اس حدیث کا سب سے صحیح جو مفہوم ہے، جو حافظ ابن علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے، حافظ ابن حجر رجب رحمت اللہ علیہ نے اور دیگر کئی اہل علم نے اختیار کیا ہے، وہ یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بات کہی ہے وہ بات یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی لا عدوہ، بیماری خود بخود نہیں پھیلتی. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بیماری متعدی نہیں ہوتی، اس کا یہ مطلب نہیں کہ بیماری متعدی نہیں ہوتی، بلکہ اس کا مطلب یہ کہ وہ خود بخود متعدی نہیں ہوتی. بیماری متعدی نہیں ہوتی، بیماری خود بخود متعدی نہیں ہوتی. ان دو باتوں میں ہلکا سا فرق ہے، اور وہ فرق کیا ہے؟ زمانے جاہلیت کے لوگ یہ مانتے تھے کہ بہت ساری بیماریاں ایسی ہیں جو خود بخود پھیلتی ہیں اور لوگوں کو لگ جاتی ہیں،
وہ اللہ تعالیٰ کا جو فیصلہ اللہ تعالیٰ کی مرضی اللہ کی مشیت کے قائل نہیں تھے، وہ مانتے تھے کہ بیماری خود بخود لگ جاتی ہے۔ اور آپ اس کو سمجھنا چاہیں زمانے جاہلیت کے ذہن کو، تو آپ اپنے سماج کے اندر دیکھیں بہت ساری بیماریاں آتی ہیں تو لوگ اس بیماری کو بھی یہ خدا سمجھ کر اس کی پوجا کرتے ہیں کہ تو چلی جا، اس بیماری کی پوجا کرتے ہیں لوگ کہ تو ہمیں چھوڑ کر چلی جا۔ تو یہ وہ عقیدہ ہے جو مشرکین مکہ کے اندر پایا جاتا تھا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لا عدوا، کوئی بیماری خود بخود پھیلتی نہیں ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیثوں سے یہ بات بتائی، البتہ اللہ کی مرضی کے بعد بعض بیماریوں میں یہ تاثیر اللہ نے رکھی ہے کہ یہ بیماری پھیلتی ہے۔ یعنی مطلب یہ ہوا کہ ایک بیمار آدمی سے دو صحیح آدمی ملتے ہیں، اللہ کا فیصلہ ہو تو ایک آدمی کو بیماری نہیں لگتی اور دوسرے کو لگ سکتی، اور لگتی اسی کی طرف سے، حکم اللہ کا، مرضی اللہ تعالیٰ کی، لیکن بیماری متعدی ہوتی ہے، بیماری لگتی ہے، خود بخود نہیں لگتی، اللہ کے فیصلے سے لگتی ہے۔ یہی ان حدیثوں میں جمع کا سب سے بہتر راستہ ہے۔ حافظ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے اسی قول کو منتخب کیا، ابن رجب رحمت اللہ علیہ نے اسی قول کو منتخب کیا، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے یہی بات معلوم ہوتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دوسری حدیث کے اندر یہ بات بیان فرمائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ کے سامنے کہا لا عدوا، کوئی بیماری لگتی نہیں ہے خود بخود، کوئی بیماری لگتی نہیں ہے۔ ایک بدو، ایک عربی تھا، اس نے آگے بڑھ کر اللہ کے نبی سے کہا کہ اللہ کے نبی، آپ اگر کہتے ہیں بیماری لگتی نہیں ہے تو ہم تو یہ دیکھتے ہیں کہ بالکل جو ہے صاف جلد والے اونٹوں کا ایک ریو، ایک اونٹوں کا ایک جماعت ہوتی ہے، اور اس جماعت کے اندر ایک کھجلی والا اونٹ داخل ہوتا ہے، زیادہ دن نہیں گزرتے کہ سارے کے سارے اونٹ کھجلی والے ہو جاتے ہیں، سارے کے سارے اونٹ متاثر ہو جاتے ہیں، سارے کے سارے اونٹوں کو کھجلی لگ جاتی ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آدمی سے، اس عربی سے ایک سوال کیا، اللہ کے نبی نے کہا فمن اعدل اول، اچھا تم یہ کہہ رہے ہو یہ بیماری اس کو لگی ہے، لیکن یہ بتاؤ کہ پہلے اونٹ کو کس نے بیماری لگائی، پہلے اونٹ کو کس نے بیماری لگائی۔ اس حدیث کے الفاظ پہ اگر آپ غور کریں، اس عربی نے، اس بدو نے جو سوال کیا تھا کہ ایک اونٹ کے داخل ہونے کے بعد کئی اونٹوں کو بیماری لگ جاتی ہے، اللہ کے نبی نے یہ نہیں کہا کہ بیماری نہیں لگتی ہے، اونٹ کی وجہ سے نہیں لگی، اللہ کے نبی نے یہ نہیں کہا کہ اونٹ کی وجہ سے نہیں لگی، لیکن اللہ کے نبی نے کہا اونٹ کو لگائی کس نے بیماری، جس نے پہلے کو لگائی اسی نے دوسرے کو بھی لگائی۔ لیکن کیا ایک کے آنے کی وجہ سے دوسرے کو لگتی ہے کہ نہیں لگتی ہے؟ لگتی ہے۔ اور یہی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری روایت کے اندر بیان فرمائی، جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی راوی ہیں، صحیح بخاری و مسلم دونوں کے اندر یہ روایت آئی ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا یورد ممرض علی مصح، لا یورد ممرض علی محصح، اور صحیح بخاری کے الفاظ تو یہ آئے لا یوریدن مصح ممرض علی مصح، کہ ہرگز ہرگز کسی بیمار جانور کو کسی صحیح سالم جانوروں کے ساتھ نہ چھوڑو، یا کسی بیمار کو لا کر صحیح سالم لوگوں کے درمیان نہ چھوڑو، اللہ کے نبی نے منع کیا ہے۔ آپ دیکھیں لا عدوا کا ایک لفظ ہے، اور دوسری طرف پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعدد احادیث، ایک تو سب سے پہلی حدیث وہ فر من المجزوم فرارک من الاسد، تم مجزوم سے، جزامی سے، کوڑ کے مریض سے ویسے بھاگو جیسے شیر سے بھاگتے ہو، اور دوسری روایت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ کہ کوئی بیمار کسی صحیح سالم آدمی کو متاثر نہ کرے، یعنی اس کے پاس آ کر اپنی بیماری کو پھیلانے کا سبب نہ فراہم کرے، اس لیے کہ سبب کے بعد لگے نہ لگے یہ فیصلہ تو اللہ کرے گا، لیکن بندوں کو حکم یہ ہے کہ تم اسباب سے بھی دور رہو۔ اور شریعت اسلامیہ کا یہ ضابطہ معروف ہے، کسی نقصان سے روکتی ہے تو اس کے اسباب سے بھی روکتی ہے۔ تو یہ جو مسئلہ ہے، اس مسئلے کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور اس کے ساتھ اس کی تائید میں ایک تیسری حدیث بھی آپ کے سامنے ذکر کروں، صحیح مسلم کی روایت میں ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قبیلہ ثقیف، قبیلہ ثقیف کے کچھ لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے لیے، بیعت کرنے کے لیے آئے، ایمان لائے تھے نئے نئے۔ قبیلے کے لوگوں میں ایک آدمی جزامی تھا، کوڑ کا مریض تھا، جس کو کوڑی کہتے ہیں، کوڑ کا مریض، جس کی بیماری کو متعدی مانا جاتا ہے کہ وہ لگتی ہے دوسروں کو۔
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بیمار آدمی کو، وہ ابھی خیمے میں ہی تھا، آ کر مدینے میں پڑاؤ ڈالے ہوئے تھے، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آیا بھی ابھی نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کہلا بھیجا کہ جاؤ وہیں سے واپس لوٹ جاؤ، قد بایعناک، ہم نے تمہاری بیعت قبول کر لی. جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے سارے لوگ جو بھی مرد ہوتے وہ آتے اللہ کے نبی کے ہاتھ پہ بیعت کرتے، اقرار کر کے جاتے تھے، اسلام قبول کر کے اللہ کے نبی کے ہاتھ پہ بیعت کر کے جاتے تھے. لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کوڑی کو کیا کہا؟ جاؤ تم چلے جاؤ، ہم جو ہے ہم نے تمہاری بیعت قبول کر لی. اس سے مسئلہ معلوم ہوتا ہے کہ آدمی کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے بیماری کے اسباب رکھے، اسباب سے بچنا یہ ایمان کے خلاف نہیں، توکل کے خلاف نہیں ہے، بلکہ ان اسباب کو اختیار کرنے سے پہلے، اسباب کو اختیار کرتے ہوئے اور اسباب کو اختیار کرنے کے بعد بھی اللہ پہ بھروسہ رکھنا، یہ اصل میں توکل ہے، یہ اصل میں ایمان ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ اس مسئلے کو نہ سمجھنے کی وجہ سے آج ایک بہت بڑا مسئلہ یہ کھڑا ہو رہا ہے کہ ہمارے اپنے احباب میں سے، مردوں میں سے، خواتین میں سے بہت سارے لوگ یہ سمجھ رہے ہیں اس وقت جب جمعہ مسجدوں میں آنے سے روکا گیا، اس لیے کہ یہاں آ کر لوگ کافی دیر تک ایک دوسرے سے مل جل کر رہتے ہیں اور یہ وبا ایک ساتھ رہنے کی وجہ سے پھیلتی، یہ جو بیماری کرونا کی بیماری ہے یہ ایک ساتھ مل جل کر رہنے سے، زیادہ دیر تک رہنے کی وجہ سے پھیلتی ہے، اور مسجدوں میں پنج وقتہ نمازیں اور جمعہ کی نماز میں اس کا موقع رہتا ہے، اس لیے سبب اختیار کرنے کے نام پر نماز چھوڑنے نہیں کہا گیا، بس لوگوں کو دور رہنے کے لیے جماعت مسجد میں نہ ہو، لوگ اپنے اپنے طور پہ گھروں میں با جماعت نماز پڑھ لیں، اس کی ترغیب دلائی گئی. تو بہت سارے لوگوں نے مسئلہ نہ سمجھ کر یہ کہا یہ بیماری سے ڈر جانے والی بات ہے، یہ اللہ پر ایمان نہ ہونے کی بات ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر توکل کی کمی کی بات ہے، اور ہم اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، اسی جذبے کو لے کا اظہار کرنے کے لیے لوگ مسجدوں میں آ رہے ہیں، اور کئی جگہ پہ حکومت لاٹھی چارج کر کے ان کو بھگا رہی ہے. بہت سارے لوگ مسجدوں میں آ نہیں رہے لیکن اپنی اپنی جگہ پہ اپنے گھروں میں جماعتیں بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، کہہ رہے کہ نہیں ہمارا اللہ تعالیٰ پر ایمان ہے کہ اللہ کی مرضی کے بغیر کوئی بیماری نہیں لگتی. یہ مسئلہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر آج ڈسٹینس، سوشل ڈسٹینس کی بات کی جا رہی ہے، لوگوں کو ذرا دوری بنا کر رکھنے کی بات کی جا رہی ہے، یہ توکل کے خلاف نہیں، یہ وہی بات ہے جو اللہ کے نبی نے جزامی سے بھاگنے کی کہی، یہ وہی بات ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوڑی کو کہا کہ تم وہیں رہو، ہم نے تمہاری بیعت قبول کر لی، یہ وہی بات ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی کہ کوئی بیمار آدمی کسی صحیح آدمی تک مرض کو نہ پہنچائے، بیماری کو نہ پہنچائے، یہ توکل کے خلاف نہیں ہے. سب سے پہلا نقصان یہ ہو رہا ہے کہ اہل علم کی طرف سے شریعت کے دلائل کی روشنی میں مسئلہ بیان کرنے کے باوجود لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ یہ ایمان کی کمزوری کی بات ہے. تو بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کوئی بات نہیں، موت آ بھی گئی تو ہمیں کوئی پرواہ نہیں. اسلام کہتا ہے آپ اپنی جان کی حفاظت کیجیے. اسلام کی نظر میں یہ خودکشی کا ایک طریقہ ہے کہ آدمی اپنے آپ کو خطرات کے سامنے پیش کرے. آپ کو حکم نماز ہی کا نہیں، آپ کو اپنی جان کی حفاظت کا بھی حکم ہے. آپ کو نماز چھوڑنے کا حکم نہیں دیا جا رہا ہے، آپ کہیں کہ میں دین کو اپنی جان پہ مقدم رکھتا ہوں. نہیں، آپ کو تو نماز پڑھنی ہے، گھر میں باقاعدہ پنج وقتہ نماز آپ کو پڑھنی ہے، اور گھر میں ممکن ہو تو جماعت بنا کر پڑھنی. دین چھوڑنے کی بات نہیں کی جا رہی کہ میں اپنی جان سے زیادہ اپنے دین کو مقدم رکھتا ہوں. نہیں، آپ اپنی جان کی بھی حفاظت کریں، اپنے ایمان کی بھی حفاظت کریں. یہ جو لوگوں نے سمجھا ہے کہ یہ جو ہدایات دی جا رہی ہیں ان ہدایات کی پابندی کرنا ایمان کی کمزوری ہے، یہ لوگوں کی کم علمی کا نتیجہ، اور افسوس اس وقت زیادہ ہوتا ہے جب ایسی ہی فہم، ایسی ہی سمجھ بعض مساجد کے علماء اور بعض خطیب حضرات عوام الناس کو دینے کی کوشش کرتے ہیں. ایک حدیث سناتے ہیں، کوئی بیماری متعدی نہیں ہوتی، بس ایک حدیث سنا دی، باقی یہ جو حدیثیں ہیں ان کا تذکرہ نہیں یا ان کی وضاحت نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو طریقہ تھا اس کا تذکرہ نہیں. میں آپ کو بتاؤں، مورخین نے لکھا ہے جس سے آپ کو سمجھ میں آنا چاہیے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین کے زمانے میں بھی اس قسم کا ایک تجربہ ہوا ہے. طاعون امواس، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت میں آیا ایک طاعون، اور وہ طاعون سن 16 ہجری کے اندر آیا تھا. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا دور تھا،
بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ اس طاعون کے اندر وفات پا گئے، حضرت ابو عبیدہ بن جراح، حضرت معاد بن جبل، دیگر کئی اہل علم، بڑے بڑے اساتین اہل علم صحابہ انتقال کر گئے. عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بالآخر مسلمانوں کے وہاں کی فوج کا کمانڈر بنایا گیا، وہاں علاقے کا ذمہ دار بنایا گیا. تو حضرت عمر بن عاص نے کیا کیا پتہ ہے؟ مورخین نے ان کے یہ الفاظ نقل کیے کہ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے کہا کہ لوگوں، یہ جو طاعون ہے اس کی مثال بھڑکتی ہوئی آگ کی طرح ہے، یہ بھڑکتی ہوئی آگ ہے. اور یہ کون سی آگ ہے؟ یہ وہ آگ ہے جس کا ایندھن انسان ہے، تم لوگ ہو، لوگوں کی وجہ سے یہ بھڑکتی رہتی ہے. یعنی جب تک لوگ ملتے رہیں گے، لوگ آپس میں، یہ طاعون بڑھتا ہی رہے گا. اب اس طاعون کو بجھانے کا، ختم بھڑکتی آگ کو بجھانے کا طریقہ کیا ہے؟ کہا تفرقوا وتجبلوا، کہا تم الگ الگ ہو جاؤ اور شہر چھوڑ کر پہاڑوں پہ جا کر بسیرا کر لو. شہر چھوڑ کر پہاڑوں پہ جا کر بسیرا کر لو. کیوں؟ کہا اس لیے کہ آگ کو جب تک ایندھن ملتا رہے گا تب تک جلتی رہے گی، جس وقت ایندھن ملنا ختم ہو جائے گا آگ بجھ جائے گی. یعنی لوگ ایک دوسرے سے ملنا ختم کر دیں گے تو یہ بیماری خود بخود ختم ہو جائے گی. عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس حکمت عملی کے بعد سارے کے سارے مسائل ختم ہوئے، طاعون امواس کا جو معاملہ چھیڑا تھا وہ قابو میں آ گیا اللہ تعالیٰ کی مرضی سے. تدبیر ان کی، لیکن اس تدبیر کو کارگر کیا اللہ تعالیٰ نے. تو تاریخ اسلام سے اس بات کا ثبوت ملتا ہے کہ اس قسم کی احتیاطی تدابیر کرنا یہ ایمان کے خلاف نہیں، نہ ایمان کی کمزوری کی بات ہے. اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اس کو سمجھے بنا، اس کو سمجھے بنا سیدھے سیدھے ایک دوسرے کو، جو علماء یہ جو سوشل ڈسٹینس مینٹین کرنے کی بات کر رہے ہیں، جو علماء مسجدوں میں اکٹھا ہونے کے بجائے اپنے اپنے گھروں میں نماز پڑھنے کی بات کر رہے ہیں، اور جو مسلم حکومتیں اس قسم کی باجماعت نمازوں کو روک کر اپنے گھروں میں جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کا حکم دے رہے ہیں، ان کے ایمان پر سوال کھڑا کرنا، یہ کہنا کہ ان کا ایمان کمزور ہے، ان کے ایمان میں خلل ہے، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ لوگ مسئلہ سمجھے نہیں. لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ یہ سوالات کھڑا کرنا، یہ دراصل پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان احادیث پہ سوال کھڑا کرنا ہے، جس میں آپ نے جزامی سے ویسے بھاگنے کا حکم دیا جیسے شیر سے بھاگتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس میں جزامی سے مسافہ کرنے یا بیعت لینے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رک گئے. سوشل ڈسٹینس کا ایک مسئلہ یہ بھی ضمناً بتا دوں کہ اہل علم نے لکھا ہے کہ ان دنوں مسافہ نہ کرنا سنت ہے، اس لیے کہ اللہ کے نبی نے اس جزامی سے بیعت نہیں لینا، تو یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، یہ سنت ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ بعض علماء نے کہا یہ بھی بے ایمانی کی بات ہے، یہ بھی ایمان میں خلل کا ثبوت ہے. عجیب معاملہ ہے. بات مختصر آپ یوں یاد رکھیں کہ یہ مسئلہ بہت ہی صاف ہے اہل علم کے نزدیک کہ بیماریوں میں سے بعض بیماریاں، سب بیماریاں نہیں، بعض بیماریاں متعدی ہو سکتی ہیں، لیکن متعدی ہو کر متاثر کرنا کہ نہیں کرنا یہ فیصلہ اللہ تعالیٰ کرتا ہے، فیصلہ اللہ کرتا ہے. اب ہمیں نہیں پتا، ہم چار لوگ ہیں، چھ لوگ ہیں، دو لوگ ہیں، تین لوگ ہیں، کسی بیمار سے مل رہے ہیں، تو مجھ پر اثر انداز ہوگی کہ نہیں ہوگی، اس پر ہوگی کہ نہیں ہوگی، یہ فیصلہ اللہ کرے گا. اب اللہ نے میرے حق میں کرنے کا فیصلہ کیا، اس کے حق میں، یہ ہمیں نہیں پتا. اللہ نے ہم سب کو حکم یہ دیا ہے ہم سب اپنے طور پہ احتیاط کر لیں، اسی احتیاط کے تحت ہمیں ایک دوسرے سے دور رہنے کی کوشش کرنی چاہیے. میں اپنی گفتگو کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے شیخ البانی رحمت اللہ علیہ کی یہ بات آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں. شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کی تخریج کرنے کے بعد، حدیث کی صحت کا حکم بیان کرنے کے بعد، ایک بڑی اہم بات کہی. وہ کہتے ہیں کہ لا عدوى اور فر من المجزوم، جو دو حدیثیں ہیں، ان دونوں حدیثوں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عدوا کو ثابت کیا، یہ بتایا ہے کہ بیماری خود بخود بیماری متعدی ہوتی ہے. جو نفی کی ہے اللہ کے نبی نے وہ خود بخود متعدی ہوتی، اس کی نفی کی ہے. لیکن لا عدوا میں بھی اور فر من المجزوم میں بھی، دو میں بھی اللہ کے نبی نے یہ کہا کہ بیماری لگ سکتی ہے، بیماری لگ سکتی ہے، یہ کہا ہے. اور اس کے بعد شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے کہا ہے کہ اس مسئلے میں دو گروہ ہمارے دور کے اندر بڑی گمراہی کا شکار ہیں. کہا سائنسدان جو خدا کے وجود کو نہیں مانتے، زمانے جاہلیت کے لوگوں کی طرح آج کے سائنسدان بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ہر بیماری خود بخود لگ جاتی ہے،
उनको भी ये मसला समझाने की जरूरत है। और दूसरी तरफ बहुत सारे अवाम हैं, जुहाल हैं, नादान लोग हैं, जो ये समझते हैं कि तवक्कुल का मतलब ये है कि हम असबाब भी ना इख्तियार करें, का इनको भी समझाने की जरूरत है। ये दोनों के दोनों गिरोह इस मामले में गलती करते हैं। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैहि ने इस हदीस की तखरीज के बाद, ला अदवा वाली हदीस की तखरीज के बाद इस मसले को वाजे किया है। हाजिन गिरामी, बात जो मैं आपके सामने वाजे करना चाह रहा था वो ये कि हम जिन हालात से गुजर रहे हैं, इन हालात में किताब सुन्नत की तालीमात की रोशनी में ये जो एहतियाती तदाबीर बताई जा रही हैं, सोशल डिस्टेंस की बात की जा रही है, एक दूसरे से दूर रहने की बात की जा रही है, और उसी के साथ जुमा और जमात मस्जिद के अंदर पाबंदी के साथ पढ़ने से मना किया जा रहा है, कहा जा रहा है कि दो चार लोग हों मस्जिद के जो खादिम हैं, इमाम हैं, वो यहां नमाज पढ़ लें, बकिया लोग अपने अपने घरों के अंदर नमाज पढ़ें। समझने की कोशिश करें कि ये ईमान के खिलाफ नहीं, ये तवक्कुल के खिलाफ नहीं, ये तकवे के खिलाफ नहीं, ये शरीयत के खिलाफ नहीं, बल्कि यही आयन शरीयत इस्लामिया की तालीमात का हुक्म है। इसलिए इस किस्म के शुबहात में पढ़ने के बजाय अल्लाह पे तवक्कुल पूरा रखिए, असबाब भी पूरे पूरे इख्तियार कीजिए, पूरा तवक्कुल पूरा भरोसा अव्वल आखिर अल्लाह पर, लेकिन सबब अल्लाह ने दुनिया में जो बना के रखे उसको इख्तियार करना यह तवक्कुल का एक हिस्सा है। और असबाब में से एक सबब यह भी है कि जिन बीमारियों के बारे में मेडिकल की तरफ से ये बात साबित होती है कि ये मुतअद्दी हो सकती हैं, होंगी अल्लाह की मर्जी से, लेकिन वो हो सकती हैं, उनके अंदर अल्लाह ने वो बात रखी है, तब फिर उसमें एहतियात करना यह ऐन दीनों ईमान का तकाजा है। हम आप सभी हजरात और खवातीन से अपील करते हैं कि इन बातों को जहन में रखते हुए किसी भी किस्म की गलत फहमी का शिकार हुए बगैर, और दूसरी तरफ किसी के ईमान पर, अकीदे पर, किसी के तवक्कुल पर, किसी के तकवे पर सवालिया निशान उठाए बगैर अपने दीनों ईमान की खैर मनाने की कोशिश करें। अल्लाह से हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला सही इल्म की रोशनी में हम और आपको सही अंदाज से अमल करने वाला मुसलमान बनाए, और हर किस्म की बीमारियों से हमारी हिफाजत फरमाए। ये जो वबा फैली है, अल्लाह तबारक व तआला इसके शर को खत्म कर दे, इस वबा को खत्म कर दे, हम सब की अल्लाह तबारक व तआला इस वबा से हिफाजत फरमाए। जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।